अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल अगेन। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खुशबाश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का करम है आप सबकी दुआओं से मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह आज तो यूके का मौसम भी बड़ा अच्छा है। जैसा कि आपने कल देखा था कि अच्छा खासा सूरज निकला हुआ था, लेकिन आज ये था कि आज सूरज साहिब तो नहीं थे, लेकिन हल्की हल्की जो बारिश है ना, वो मौसम को बड़ा ही खुशगवार बना रही थी। यूँ लग रहा था जैसे धुआंधार सा मौसम नहीं होता, हर तरफ बादल थे और हल्की-हल्की ये जो रिमझिम भी साथ चल रही थी ना, ये मौसम को और भी प्यारा बना रही थी। तो यहाँ जनाब हम सुबह-सुबह तैयार होके कहाँ जा रहे हैं, ये मैं आपको अभी आगे चल के बताती हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, इतनी खूबसूरत और इतनी प्यारी जगह है। तो बस जनाब इतनी और खूबसूरत प्यारी जगह में ना, मैं कुछ प्यारे लोगों से यहाँ मिलने के लिए आई हूँ। यानी कि हम फ्रेंड्स ने प्लान बनाया था कि कहीं बाहर बैठते हैं, ब्रेकफ़ास्ट करते हैं और थोड़ा-सा ना रिलैक्स फ़ील करते हैं। इतना जो एक बिज़ी सा वीकेंड होता है ना, और वीकेंड के बाद तो मैं कहती हूँ ऐसा नाश्ता या ऐसी मज़े की जगह या ऐसे दोस्त जो है ना, उनका साथ होना तो बड़ा ही ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि वीकेंड इतना भाग दौड़ होता है ना, हर तरफ बस दौड़म भागम लगा होता है। तो उसके बाद अगर इस तरह कहीं रिलैक्स बैठ जाएँ, थोड़ा सा टाइम अच्छा लाइट से मूड में स्पेंड करें, तो जनाब जो वीकेंड की स्ट्रेस है ना, और जो वीकेंड के एक सर पे बर्डन होता है ना, वो ख़त्म हो जाता है और थोड़ा सा ना सुकून महसूस होता है। तो हम लोगों ने बस यही डिसाइड किया था कि वहाँ बैठेंगे, थोड़ा सा नाश्ता करेंगे, बातें-शातें करेंगे, अच्छा सा टाइम स्पेंड करेंगे। और माशाल्लाह से इतनी खूबसूरत जगह थी और इतना अच्छा और मज़े का मौसम था ना। और यहाँ देखें आप, मेरी प्यारी सी जो बेटी है ना, वो इस खूबसूरत जगह पे ना बड़े अच्छे से एंजॉय कर रही है। तो जनाब ये बिस्किट्स हैं, हम लोग यहाँ पहुँच गए हैं, मेरी फ्रेंड्स भी आ गई थी और यहाँ पे बड़े मज़े-मज़े की चीज़ें थी। खैर चीज़ों से ज़्यादा, जो खाने से ज़्यादा मेरा फ़ोकस आजकल ये है कि अच्छा जो टाइम है ना, क्वालिटी टाइम जो है ना, वो स्पेंड किया जाए। तो बस बातों के साथ-साथ हमने यहाँ खाने के लिए भी ऑर्डर कर लिया था और बहुत मज़े का खाना था। सब कुछ ही बहुत अच्छा था। यानी कि बड़ा ही यम्मी ब्रेकफ़ास्ट था, वो हमने एंजॉय किया। साथ में आपको पता है, अगर इस तरह के नाश्ते में या खाने में यानी कि किसी भी टाइम दिन में मुझे मीठा मिल जाए ना, तो मेरे लिए तो ये और भी मज़े की बात होती है। मैं तो खुश हो जाती हूँ मीठे को देख के। उसके बाद थोड़ी-सी हम लोगों ने चाय पी, गपशप की। आजकल ऐसा हो गया है कि मुझे लगता है कि ना हमारे पास सुनने के लिए और सुनाने के लिए भी एक तो टाइम बहुत कम है, और कुछ लोग भी लाइफ में इतने हमारे कम हो गए हैं। पहले हम लोग इतना किसी न किसी फ्रेंड के साथ बहुत कनेक्ट रहते थे, घर में बहन भाइयों के साथ, लेकिन अब ज़िंदगी इतनी मसरूफ़ हो गई है ना, कि हमारे पास इतना टाइम ही नहीं है कि हम किसी की सुन लें या किसी को सुना लें। तो खैर हमने बहुत सी बातें की, एक दूसरे को सुना सुनाया, बहुत सी बातें थी करने वाली जो हमने वहाँ पे डिस्कस की। उसके बाद जनाब मेरे लिए ये मतलब एक ऐसा सरप्राइज़ था जो कि मैं इमेजिन नहीं कर रही थी, कि मेरा बर्थडे कुछ दिन पहले गुज़रा था और मेरी नज़र में वो गुज़र चुका था और मैं उसको भूल भी चुकी थी। लेकिन जनाब मेरियां सहेलियां ने ना याद रखा, और मेरी सहेलियां ने उस दिन तो मेरे वास्ते इन्ना स्पेशल बना दिता कि मैंने यकीन ही नहीं सी आन दिया, सीरियसली। यानी कि ना अपना आप बहुत ना स्पेशल सा फ़ील हो रहा था, अजीब लग रहा था। क्योंकि पहले मैं ये सारे डेज़ बहुत सेलिब्रेट करती होती थी, मुझे खुद बहुत पसंद है छोटे-छोटे डेज़ को सेलिब्रेट करना। लेकिन पिछले कुछ अरसे से जब से मेरे अम्मी अब्बू की डेथ हुई है ना, अब सीरियसली मेरा कुछ भी करने को दिल नहीं करता। पाकिस्तान से मुझे अचानक कॉल आई कि हैप्पी बर्थडे आपी, आपका ना कल बर्थडे है। मैं परेशान हो गई, तो कहते पाकिस्तान में तो 12 बज गए हैं। तो फिर मुझे याद आया कि अच्छा मेरा बर्थडे भी है, तो मुझे बड़ी खुशी हुई। सबसे पहले मुझे मेरी छोटी सिस्टर्स ने विश किया, तो मुझे बड़ा ही अच्छा लगा। लेकिन बस बात मेरी नज़र में वहाँ ख़त्म हो गई, उन लोगों ने मुझे विश कर दिया तो बस ठीक हो गया। लेकिन जब मेरी फ्रेंड्स ये मेरे लिए गिफ्ट्स लेके आईं, तो यकीन जानिए मुझे इतना, वो क्या कहते हैं ना, कि एक खुशी भी हो रही थी और एक थोड़ी-सी दूसरी फीलिंग्स भी आ रही थी, दुखी वाली भी, कि मतलब मुझे यकीन नहीं आ रहा था ना कि ऐसे भी हो सकता है या हो गया। ख़ैर मुझे बहुत खुशी हुई, मुझे दिल से बहुत अच्छा लगा। आप तीनों का बहुत-बहुत शुक्रिया, मैं अगेन कह रही हूँ। उस दिन मैंने इतना कहा था कि वो लोग माइंड कर रहे थे कि बार-बार इस तरह ना कहो, लेकिन आप तीनों का बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने मेरे इस डे को कितने सालों के बाद फिर से एकदम से स्पेशल बना दिया और मुझे बहुत खुशी हुई। दिल से मुझे बहुत अच्छा लगा। आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया जनाब। तो मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ कि मेरी फ्रेंड्स मेरे लिए क्या गिफ्ट्स लेके आईं, और यकीन कीजिए ये गिफ्ट्स मेरे लिए बहुत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत अहम है। क्योंकि वो आपका एक हो जाता है ना, कि जिस तरह आप इस चीज़ को सोच ही नहीं रहे थे, करना ही नहीं चाह रहे थे, या कितने साल हो गए थे जब से मेरे अब्बू जी बीमार हुए थे, उसके बाद तो मैंने ये सब कुछ करना छोड़ दिया था। मेरा दिल ही नहीं मानता था इवन कि अब मैं अपने बच्चों
بچوں کا برتھ ڈے بھی اچھے سے سیلیبریٹ نہیں کرتی۔ میں جب بھی کوئی اس طرح خوشی کا کچھ کرنے لگتی ہوں نا تو مجھے ان کی کمی اتنی فیل ہوتی ہے نا کہ بس میرا دل بجھ جاتا ہے اور مجھ سے کیا ہی نہیں جاتا، کچھ ہوتا ہی نہیں ہے۔ لیکن میری فرینڈس نے کیا تو تھینک یو سو مچ یار، مجھے بہت اچھا لگا۔ اور یہ ایک بہت پیارا سا ٹاپ ہے، بہت خوبصورت سا نائس سا بنا ہوا ہے۔ یہ میری ایک فرینڈ لے کے آئی ہیں میرے لیے، ہوپ فلی انشاءاللہ میں جلد اس کو کیری کروں گی اور میں آپ لوگوں کو پہن کے پھر دکھاؤں گی۔ یہ بہت پیارا ہے، سایہ برانڈ کا ہے۔ اس کے بعد جناب یہ مزے سی چاکلیٹس ہیں، یہ بھی مجھے بہت پسند ہے، میری فیوریٹ ہیں۔ UK میں آتے جو مجھے سب سے چیز ایک اچھی لگی تھی نا، اس میں سے یہ چاکلیٹ بھی ہیں، مجھے بڑی پسند ہے یہ اور ہمارے گھر میں بہت آتی ہیں۔ اور جناب اس کے بعد کھولتے ہیں اگلے گفٹ کو، یعنی کہ اس میں سے جو نکل رہا ہے نا، یعنی کہ کون سی ایک لڑکی ہے یا اس دنیا میں کوئی عورت ہوگی جس کو میک اپ نہیں پسند ہوگا۔ تو یہ بہت پیارا نائس سا گفٹ ہے اور بہت پیارے مزے کے خوبصورت سے کلرز ہیں ان کے، اتنے پیارے ہیں، بہت ہی ڈیسنٹ ہیں۔ یعنی کہ لڑکیوں کو نا میک اپ کا اتنا شوق ہوتا ہے، بچپن سے اسٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اور میرے گھر میں پتہ ہے کیا حالات ہے، میرے گھر میں یہ ہے کہ میں اپنی ساری چیزیں اپنی بیٹیوں سے چھپا چھپا کے رکھتی ہوں۔ میری بیٹیوں کو جہاں کہیں ایسا کچھ نظر آ جاتا ہے نا میک اپ کی کوئی بھی چیز، تو وہ اٹھا کے اپنے لگانے کی بجائے نا دیواروں پہ لگاتی ہیں اور ٹوائز پہ لگاتی ہیں۔ اور جناب پھر سٹوری یہاں پہ ہی ختم نہیں ہو جاتی، اس کے بعد ان کھلونوں کو شاور بھی کروانا ہوتا ہے اور اس سارے چکر میں اتنا میس ہو جاتا ہے نا، واش روم گندا ہو تو بس میں ساری چیزیں کوشش کرتی ہوں کہ چھپا کے رکھتی ہوں تاکہ ان لوگوں سے چھپی رہیں اور پھر میں سکون سے استعمال کر سکوں۔ اور جناب اس پیارے سے آئی پیلٹ کے بعد یہاں پہ ایک بہت ہی ٹیڈ بیکر کا نائس سا پرفیوم ہے اور مجھے لگتا ہے کہ خواتین کو جو ہے نا پرفیوم بھی بہت پسند ہوتے ہیں میک اپ کے ساتھ ساتھ۔ آپ لوگ بتائیے گا آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جن کو پرفیوم زیادہ اچھے لگتے ہیں یا میک اپ زیادہ اچھا لگتا ہے؟ تو خیر مجھے تو پرفیوم بہت ہی پسند ہے، میں تو جب بھی جاتی ہوں نا ضرور کوشش کرتی ہوں کوئی نہ کوئی یونیک اور اچھا سا جو ہے نا اپنے لیے ضرور لوں۔ تو لیڈیز اگلا کھولتے ہیں گفٹ نمبر 3 جو کہ بہت پیارا، ایک میری بیٹی جو ہے اس کے لیے ایک آنٹی اس کے لے کے آئی ہیں، یعنی کہ ان کی ماسی خالہ میں تو کہوں گی، خالہ اس کے لیے لے کے آئی ہیں۔ یہ میری سب سے چھوٹی بیٹی ہے نا، اس کو فٹ آئے گا، بہت ہی پیارا ہے، اتنا خوبصورت ہے۔ مجھے بہت دیسی کپڑے جو ہے نا مجھے بچوں کو پہنانا بہت زیادہ پسند ہے، خود سے بھی زیادہ مجھے نا اپنی بیٹیوں کو دیسی کپڑے پہنانا بہت پسند ہے۔ میں اپنی بیٹیوں کو بہت زیادہ جو ہے نا پہناتی ہوں تاکہ ان کو عادت رہے اور ان کو پتہ ہو کہ ہم نے بڑے ہو کے ایسے ہی کپڑے پہننے۔ اور بچیوں کو نا ویسے بھی مجھے لگتا ہے کہ اس طرح کے ڈیفرنٹ کلرز برائٹ برائٹ سے بہت پیارے لگتے ہیں، اور اگر یہی کلرز ہمارے اپنے دیسی سٹائل میں بنے ہوئے ہونا تو اس میں تو بچیاں اور بھی بہت پیاری لگتی ہیں۔ اور اس کے ساتھ چھوٹی چھوٹی اگر انہوں نے کوئی تھوڑی بہت میچنگ وغیرہ کی ہو، نیچے خدسا وغیرہ یا پولا پوری چپل پہنی ہو تو اتنی پیاری لگتی ہے نا۔ اور میں تو اپنی بچیوں کو ایسے ہی پہناتی ہوں تاکہ ان کو عادت بھی رہے اور ان کو پسند بھی آئیں۔ اور اب میری ماشاءاللہ الحمدللہ جو بڑی بیٹی ہے اس کو تو دیسی ڈریسز بہت پسند، اس کو نا لانگ فراکس جو میکسی سٹائل ہوتی ہے نا وہ اس کو اتنی اچھی لگتی ہیں کہ یہاں پہ سردی بھی ہونا تو وہ یہی کہتی ہے کہ مجھے شفون والے جو لانگ ڈریسز ہیں نا میں نے وہی پہننے ہیں۔ اور پاکستان سے جب بھی کوئی آتا ہے یا میں جاؤں تو اس کی بس ایک ہی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ مجھے نا لانگ میکسی سٹائل کے فراکس چاہیے۔ تو الحمدللہ اس کے بعد جناب یہ ایک ڈریس ہے جو کہ میری فرینڈ لے کے آئی ہیں میرے لیے، اور یہ بہت خوبصورت ہے، میرون کلر میں ہے، اس کے اوپر بالکل باریک سے جو ستارے ہوتے ہیں نا ان کا کام ہوا ہوا ہے فل شرٹ پہ، اور اس کے ساتھ یہ دوپٹہ ہے جو کہ بہت ہی پیارا ہے، اس کے اوپر یہ دھاگے کا کام ہوا ہے اور بہت ہی یونیک لگ رہا ہے دوپٹہ، بہت ہی پیارا ہے بالکل۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو دوپٹہ ہوتا ہے نا وہ پورے ڈریس کی جان بن جاتا ہے، کبھی بھی کہیں بھی آپ اس کو لے کے جائیں تو یوں لگتا ہے جیسے وہ ڈیفرنٹ ہی لگ رہا ہے ہر جگہ پہ۔ آج کل ویسے بھی موسٹلی دوپٹے جو ہے نا وہ ایسے ہی چل رہے ہیں جو کہ ڈریسز کی جان ہی بنے ہوئے ہیں۔ خیر اس کے بعد یہ بہت کھلا سا اس کے ساتھ ایک پلازو کہہ لیں شرارہ ٹائپ ہے جو کہ لہنگا ہی لگے گا ہوپ فلی پہننے کے بعد، اور یہ ایک بالکل پارٹی ویئر جو ہے نا پورا آپ کا بن چکا ہے۔ اس کے بعد یہ ایک اور ڈریس ہے جو کہ آغا نور کا ہے، یہ بھی ماشاءاللہ بہت پیارا ہے اور یہ بھی پارٹی ویئر ہے۔ اور جناب میں یہی کہوں گی کہ ڈریس جو بھی ہو، گفٹ جو بھی ہو، جس نے بھی دیا ہو، ہمیشہ یہ دیکھیں کہ تحفہ دینے والا کون ہے اور اس نے کتنی محبت سے دی ہے۔ اس کا جو تحفہ ہے اس کے پیچھے جو اس کی چھپی محبت ہوتی ہے ہمیشہ اس کو دیکھنا چاہیے۔ تحفہ جیسا بھی ہو، جس نے بھی دیا ہو، لیکن اس کا خلوص، وہ پیار محبت جس سے وہ آپ کو پیش کر رہا ہے اس کی قدر کریں، اور اس تحفے کو جب بھی یوز کریں اپنے دینے والے پیارے کو ضرور یاد کریں اور اس کو دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں۔ تو چلیں ٹھیک ہے جناب، یہ ایک بہت خوبصورت سا سرپرائز تھا جو میری فرینڈز نے مجھے دیا تو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا۔ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی مجھے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔